سارہ خان ان چند پاکستانی اداکاراؤں میں شامل ہیں جو کہ اپنی پہچان آپ بننا چاہتی ہیں۔ سارہ خان آج کل شہزاد شیخ کے ساتھ دیوار شب میں نظر آتی ہیں۔ سارہ خان کے بارے میں مزید ڈیٹیلز جاننے سے پہلے نئے آنے والے ویور سے ایک ریکویسٹ ہے کہ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ سارہ خان کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ ان کی والدہ ایک لبنانی خاتون تھی، اور شاید سارہ خان کی خوبصورتی کے پیچھے بھی ان کی خوبصورت والدہ ہیں۔ اس کے علاوہ جیسا کہ پاکستانی شوبز انڈسٹری میں زیادہ تر یہ دیکھا گیا ہے کہ اداکاراؤں کو گھر سے کام کرنے کی آزادی نہیں ہوتی، اگر سارہ خان اور ان کی بہن نور خان ان چند خوش نصیب اداکاروں میں شامل ہیں جن کے والدین نے بخوشی ان کو اس فیلڈ میں بھیجا۔ کم گو سارہ خان جتنی خوبصورت ہیں اس سے کہیں زیادہ ٹیلنٹڈ بھی ہیں۔ سارہ خان پاکستان کی کم عمر ترین اداکاراؤں میں شامل ہیں۔ چند ماہ پہلے سارہ خان اور آغا علی کے بریک اپ کی خبریں بھی سامنے آئی، جس کی وجہ ان نے فوراً تو شیئر نہ کی، بلکہ بریک اپ کے قریباً 5 سے 6 مہینے کے بعد ایک انٹرویو میں آغا علی نے بریک اپ کا سارا ملبہ سارہ خان پر ڈال دیا اور کہا کہ میرا اوور پروٹیکٹیو ہونا سارہ کو پسند نہیں تھا۔ اس کے علاوہ سورائسس کی بیماری کی وجہ سے آغا علی نے کہا کہ میرے سارے اپنے مجھے چھوڑ گئے، اور ان کا اشارہ سارہ خان کی طرف تھا۔ مگر اس سب کے باوجود اب تک سارہ کی جانب سے بریک اپ کے بارے میں کوئی خبر شیئر نہیں کی گئی، اور نہ ہی ان نے اب تک کسی بھی انٹرویو میں اس راز سے پردہ اٹھایا ہے۔ مگر اب بریک اپ کے تقریباً 6 ماہ کے بعد سارہ نے شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور سارہ خان نے ریسنٹلی ایک انٹرویو میں اعلان کیا کہ وہ جلد ہی شادی کا اعلان بھی کریں گی۔ سارہ خان کے ایٹیٹیوڈ سے یوں لگتا ہے جیسے وہ آغا علی کو کھو کر بالکل بھی افسردہ نہیں، بلکہ وہ نئے سرے سے اپنی زندگی کا آغاز کر چکی ہیں۔ اب وہ خوش نصیب کون ہیں جسے سارہ خان اپنی زندگی میں لانا چاہتی ہیں؟ یہ بات ابھی تک ایک راز ہے، اور سارہ خان نے جلد ہی اس راز سے پردہ اٹھانے کا فیصلہ بھی کر لیا ہے۔ جیسا کہ ریسنٹلی اشنا شاہ نے کہا کہ وہ کسی امیر انسان سے شادی کریں گی، مگر سارہ کی جانب سے ایسی کوئی ڈیمانڈ سامنے نہیں آئی، بلکہ ان نے صرف اتنا کہا کہ انسان کو دل کا صاف ہونا چاہیے اور یہی کافی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سارہ کب شادی کا اعلان کرتی ہیں۔ سارہ خان کے فینس کے لیے یہ واقعی ایک بہت اچھی نیوز ہے۔ آپ اس پر کیا کہنا چاہیں گے؟ کمنٹ سیشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں کسی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔